ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਕਸੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸਾਂ ਹੁਣ ਹੀ ਲਿਖਵਾਇਆ ਹੈ ਅੱਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਸੈਟਿੰਗ ਵਧੇ ਕਰਨਿਆ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਵਿਖਾ ਦੇਵਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਜੀਆ ਹੋਰ ਕੋਈ محمد رب سونا رمان آج تائی قرآن یاد ہے اور کوئی نہیں علی جی اور کوئی نہیں بڑی مہربانی دل بن گیا ہے ذریت بنان شیراز نو آقا جو فرد ثانی وا سنا اور کوئی نہیں علی جی اور کوئی نہیں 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 رب جو ساڑے آ رہے ساڑے آ رہے اپنا منہ ویکھ میں تو بنیا دی گل ہی نہیں پہ کریں دا قرآن دی قسم اللہ نے علی جہ نبی چ نہیں بنایا چودریت میں نے آخنا کیا چاہنا ہے آ تک دساوا کتنا وزن ہے میرے مولا دینا چاہ بھائی کون تم بھی پہلے رب نے نور علی بنا یا تیرا رجب خدا مکان یاد ہے اور کوئی نہیں علی جی اور کوئی نہیں یا علی یا علی